بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. آج آپ کو وزٹ کروانے والے ہیں ربڑ والے شوز, وہ بھی بڑوں والے. ویڈیو کو آپ نے پورا دیکھنا ہے. 25 kg کی بوری ہے, ڈائریکٹ یورپ کی پیکنگ ہے. ایک بوری میں نے پوری کلٹی کی ہے, 25 kg کی بوری. انشاءاللہ آپ کو سارا مال دکھایا جائے گا. ویڈیو کو آپ نے پورا دیکھنا ہے. ریٹ بڑے مناسب ہے اور ماشاء اللہ مال بالکل وی آئی پی ہے. اچھا, اس کے اندر نا آپ کو پھٹا ہوا کٹا ہوا مال نہیں ملتا. اس مال کا آپ کو کرنا کیا ہے, صرف صفائی کرنی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اچھے سے اچھے ریٹ پہ یہ مال بکے گا. ریٹ بڑے مناسب ہے اور مال بالکل وی آئی پی ہے, صرف صفائی کی ضرورت ہے. اچھا, اس میں نا جو سائز آپ کو ملنے والے ہیں, اس میں 6 نمبر 7 نمبر 8 نمبر 9 نمبر اس طرح کے سائز ملنے والے ہیں. ڈائریکٹ پیکنگ والا مال ہے, کسی دوست کو آڈر کرنا فری آڈر کر سکتا ہے. باقی اگر آپ کو بچوں کے جو ربڑ کے شوز ہوتے ہیں وہ بھی ڈائریکٹ یورپ کی پیکنگ, صرف 110 روپے kg ڈائریکٹ پیکنگ والا مال. اگر وہ کسی دوست کو اس کی کھلے کی اگر ویڈیو بھی دیکھنی ہو وہ بھی مل جائے گی. ویڈیو واٹس ایپ پہ رابطہ کرو, انشاءاللہ ویڈیو کو سینڈ کر دوں گا اور اس کا مال بے فکر کو منگاؤ, وی آئی پی مال ہے. اچھا, یہ جو مال ابھی آپ کو دکھا رہا ہوں یہ 120 روپے/kg ہے, ڈائریکٹ یورپ کی پیکنگ ہے اور سارے یہ ربڑ والے شوز بڑوں والے ہیں. مال چیک کرے ذرا, ایک سے بڑھ کر ایک پیس ہے, لانگ بھی ہے شارٹ بھی ہے. مال کے اندر پھٹا کٹا نہیں ہوتا اس کے اندر, کیونکہ سارا مال صاف ستھرا ہوتا ہے. صرف صفائی کرو اور اچھے سے اچھے ریٹ پہ مال بیچتے جاؤ, کیونکہ ڈائریکٹ پیکنگ کے اندر سے یہ چیز ہوتی ہے آپ کا بڑا زبردست پیس بھی نکل سکتا ہے, کوئی نارمل ہی نکل سکتا ہے. لیکن جو ربڑ کے شوز ہوتے ہیں نا اس کے اندر پھٹا ہوا مال نہیں ہوتا. باقی صفائی کی ضرورت ہوتی ہے, جیسے کہ آپ مال دیکھ بھی رہے ہو. مال دیکھے ذرا, ایک سے بڑھ کر ایک پیس ہے. کسی دوست کو بھی آڈر کرنا فوری آڈر کر سکتا ہے. باقی شوز کے اندر آپ کو بالکل اپنے پاس تازی لاٹ آ چکی ہے. کپڑے والا جو سنیکر شوز ہے ڈائریکٹ یورپ کی پیکنگ کا, وی آئی پی مال آ چکا ہے. جوڑی مال کسی کو چاہیے وہ مال بھی مل جائے گا. واٹس ایپ پہ رابطہ کرو, ویڈیو بھی مل جائے گی. اس کے بعد آپ کو پشم والا پشمی شوز جسے کہتے ہیں جوتا, پشمی شوز چاہیے ڈائریکٹ پیکنگ کے اندر سے, وہ بھی مل جائے گا. اس کے بعد جو مکس شوز ہوتا ہے جس میں مردانہ لیڈیز بچہ جوگر ہر طرح کا شوز ہوتا ہے وہ بھی مل جائے گا. اس کے بعد آپ کو پھر ٹھیک ہے جو شوز ہوتے ہیں کیا نام ہے یہ چپل ہوتی ہے جو فوم والی چپل, وہ چاہیے وہ بھی مل جائے گی. پھر بچے کا شوز آیا ہوا ہے چائنا کا, وہ بھی مل جائے گا. اس کے بعد پھر آپ کو بڑوں والے جو جوگر ہوتے ہیں ایک نمبر والا, وہ بھی مل جائے گا. لنڈا میں شوز اپنے پاس جو بھی ملے گا نا ڈائریکٹ والا ملے گا اور صاف ستھرا وی آئی پی اسٹاک ملے گا. ابھی جو مال دکھا رہا ہوں یہ ربڑ والا شوز ہے, ڈائریکٹ یورپ کی پیکنگ ہے. 120 روپے/kg ہے, کم سے کم 100 kg کا آڈر کر سکتے ہو. کسی دوست کو بھی آڈر کرنا فوری آڈر کر سکتا ہے. اچھا, یہ جو شوز ہوتے ہیں نا سمجھو جو لوگ کھیتوں میں کام کرتے ہیں ان کے لیے زبردست, اس کے بعد جو بارش وغیرہ میں زبردست, اس کے بعد یہ اور بھی کافی کاموں میں آ سکتا ہے. کوئی رابطہ کرے. ویڈیو پسند ہے چینل کو سبسکرائب کر لو.